في نعيم على من يسمى بأحمد ولكل نبي في الأمان فزيلة وجملتها مجموعة لمحمد बनाया क्या खुदा ने प्यारी सूरत मोहम्मद की हुआ आशिक कि जिसने देख ली सूरत मोहम्मद की जमाल हुस्न यूसुफ पर फकत आशिक जुलेखा की खुदा खुद जिस पे आशिक है वो है सूरत मोहम्मद की मुसलमानों को जब जन्नत की दरवाजे पे रोकेंगे हुक्म होगा कि जाने दो ये है उम्मत मोहम्मद की दुरूद पे मोहब्बत करो अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला सय्यिदिना मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद मुहतरम मकाम काबिल सदर तकरीम एहतराम सदर मजलिस अस्ताद तशरीफ फरमा अकाबिर उलमा इकराम मशाइख इज़्ज़ाम शयूख हदीस और माता मखामख पेंडाल के नास दरशाब दरजब गफीर पैगंबर अलैहिस्सलाम पदान आशिकान शदायान वफादार करीम रबना दुआगोयु रहीम रबना दुआगोयु रब्बा जमुना के नास्तर रब्बा द मोहम्मद रसूलुल्लाह फमीने के राजोलेदल रब्बा द उलमा बयानात आवलेदल रब्बा इकरार व हद कवल द क़यामत का मैदान सय्यदुल अंबिया ताजदारुल अंबिया महबूबुल अंबिया इमामुल अंबिया सय्यदुल मुरसलीन खातिमुन नबिय्यीन शफीउल मुज़निबीन सिराजुस सालिकीन राहतुल आशिकीन सय्यदुल वरा शम्सुद दुहा बदरुद दुजा नूरुल हुदा कहबुल वरा जमीलुश शय्य इसमुहु मक़बूलुन मरफ़ूउन मक़दूशुन बिल लौह वल क़लम सय्यदना व सनदना व मुर्शिदना व क़ाइदना व तबीबना व तबीब अरवाहना व तबीब अबदानना व तबीब क़ुलूबना व तबीब अमराज़ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह खंदे वनक मज़ा वनक लला राबिता कायमो मदीने द जाना सर दशीन गुंबद सर हम ददी जरा ताइब शिदुर शरीफ मलेगे रसई अब याद आ आशिकान दुरूद दे दार पैगंबर द मुहिब्बान दुरूद दे दार पैगंबर द वफादार दुरूद दे लगुआ है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कि अल्लाह ताला ने माने लस रहमतुन अलैहि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अल्लाह ने माने लस तेरे सलाम व मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अल्लाह ताला अमल नामा के लस के बोली कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अल्लाह ताला अमल नामे के लस गुनाहों नौरान की मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अल्लाह ने जानन द वतन सफर नसीब की मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अल्लाह ताला ने हज में उम्रे की मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अल्लाह ताला ने रसूल पैगंबर दीदार की मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला ने जमा उस्ताद सुदर तनास्ता मेरी रसूल पैगंबर सर द जन्नत तनास्ते सबब हो गए जमाना वक्त के अकाबिर इरशादात फरमाए इल्मी दरबाने अजीम हस्ते जमाना उस हम अकाबिर तशरीफ फरमाए मेरे उलमा तशरीफ फरमाए दावे पर इजाजत पाए 100 मिनट के हवाला टोलो वालम रागलियू तारीख इकराम अल हसन ब्याज कम ने तमाम तहसीलों और असलाव ना रागलियू दसरा पार रागलियू पकम दुनिया रागलियू पकम
زماستا کردار زماستا گفتار زماستا ستری زماستا کوششونه دا انشاءالله دا محمد رسول الله دا ختم نبوت چوکیداره لپاره انشاءالله تعالی چوکیداره کی دا محمد علیہ الصلوۃ والسلام دا اقرار دا پاره غلی او دا چوکیداری عزتمند دا دا چوکیداری قدرمند دا دا چوکیداری محبت والا دا چوکیداری وفا والا دا چوکیداری الفت والا دا پیغداری اللہ تکران دا اللہ تقدرمند دا سید الانبیاء جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ والتسلیمات احد شریف کے یو صحابی رائے دراندے نرائے لاسر اخبری چیرے ہم دی گری بزی وصر ہم دی آگے آگے پہر پوری مانے ہوتل تپوسی ہوگو چی بیمائیمی ہم آگا چرتا دے چی زمان دزر دنیا پی ودانا دا آگا چرتا دے محمد رسول اللہ بگونلی مجھے منور گردان ریحان سردار دشتا ورطلو فرمانے شو اتیچی بیمائیمی آگا دا خود پا میدان کو ورائے دے آگا دا خود میدان تا دلے دا صحابی وہاں بن قابوس رضی اللہ تعالی عنہ چہرے پر زیبانی پیخو دے رمائے پر پر زیبانی پیخو دا اور آرام شو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا احد شریف تیزان ہوا شو محمد رسول اللہ محمد رسول پیراداری کی چوکیداری کی دا کفار دعبا یو جمعی افیر باگے حملہ اپنا میں پیغمبر علیہ السلام رسول مبارک بنا آواز میں ارشاد فرمائے ادوان یہاں سردار فرمائے سوک دے کے زمان دا کفار اشری سوک دے کے زمان پیرادار تدو دینی وعبد القابوس رضی اللہ تعالیٰ اما حمل پسپا کلا بیا حمل رالا امام الانبیاء فرمائے ادوان یہاں سردار فرمائے سوک دے جنان بنا کفار واپس کی وعبد القابوس رضی اللہ تعالیٰ بیا میدان کی ودے گئینا کفار واپس دیم پیردار آواز کی امام الانبیاء سفرمائی ادوان جہان سردار سفرمائی سوک دے چلا کفار مانا اخوا کی ما سرد جنت کی اوزیبی ما سرد جنت کی اوزیبی وعبد القابوس چیزی دا آواز وارد دا محبت دا آواز وارد دا پیغمبر علیہ السلام معیب دا جنت دا خبر واردہ سینے کفار بانی ورواچونا کفار اشرد اور پیغمبر علیہ السلام محب ازان شہید کو ہم نے ہر دور میں تقدیس رسالت کے لیے وقت کے تیز ہواوں سے بغاوت کی ہے توڑ کر سلسلے رسم سیاست کا قصور فقط اعلان محمد سے محبت کی ہے پیغمبر علیہ السلام محبت پریوار سید الانبیاء جناب محمد رسول اللہ بخبرم ذہنی شہداء الدولار وعبد القابوس رضی اللہ تعالیٰ سید الانبیاء محبت وسیشو ادوان ریحان سردار محبت وسیشو پیغمبر علیہ السلام وعبد القابوس دولار مرگریت پیردار منوارا مرگریت پیردار محبت وارا مرگریت پیردار وفا وارا لگما تردورا پیردار کی ملابی کسا ددار جہان سردار محبوب علیہ السلام وعبد القابوس دولار اللہ وعبد القابوس کال درمان میرمان کرتا وسپوری تنزل عزی اللہ ربتم تنرازی شاہ پیردار کے پیغمبر مینا پیردار کے پیغمبر محبت پیردار کے پیغمبر علیہ السلام وفا والفق آؤ ماتا اللہ شرف الخامی رحمہ اللہ خدا کرلا اور انا حلیم بلتانی یہ خطیب فرمائی مکہ مکرمہ کی روما وبصر يقولون ولي الله أعصر النياشو ولكن يفرمال مولانا حنيف سيد
बशर अल्हम्दुलिल्लाह। मौत खत्म नबूवत पहरेदारी होगी इंशाअल्लाह ताला। पहरेदारी में क्यों और नतीजे में इंशाअल्लाह पहरेदारी वाद रजा सरू और वादा डाला तारियाने जरूरी वादा डाला चुजको मर्दान मालकाल इकरामुल हकम बतौर पाकिस्तान वाले इंशाअल्लाह